السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انمول باتیں چینل میں خوش آمدید. کیا آپ جانتے ہیں کہ وتر میں ہم روز اللہ تعالیٰ سے ایک وعدہ کرتے ہیں، اور وعدہ بھی عبادت کی سب سے آخری ایک رکعت میں ہوتا ہے. جی ہاں، دعائے قنوت ایک عہد ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، ایک معاہدہ ہے، ایک وعدہ ہے. آئیے اس میں دیکھتے ہیں کہ ہم کیا کہتے ہیں. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخله ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ترجمہ دیکھتے ہیں ہم اب. اے اللہ، ہم صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اب اس کے ترجمے پہ آپ غور کرتے جائیے گا کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کیا کیا وعدے اور کیا کیا چیزیں مانگتے ہیں. اے اللہ، ہم صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور تیری مغفرت طلب کرتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں اور تیری اچھی تعریف کرتے ہیں. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیرا انکار نہیں کرتے. ہم الگ کرتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں جو تیری نافرمانی کرے. اے اللہ، ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے لیے نماز پڑھتے ہیں اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں اور تیری طرف دوڑ کر آتے ہیں. ہم تیری حضرت میں حاضر ہوتے ہیں اور تیری رحمت کی امید رکھتے ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے. اب ہم اپنی زندگی کا جائزہ لے کے کیا ہم ساری یہ جو وعدے اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں، کیا اس پہ ہم عمل بھی کرتے ہیں؟ اللہ، ہم عمل کریں گے. کبھی کبھی کچھ باتیں بڑی دیر سے پتہ چلتی ہیں، یا شاید پتہ تو ہوتی ہیں لیکن اس کی اصل سے، ان کے راز سے واقف ہونے کا بھی کوئی وقت ہوتا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو وقت آیا ہے اس کو ہم قیمتی بنائیں اور سوچیں جو اللہ تعالیٰ سے ہم وعدے کرتے ہیں وہ اپنی عملی زندگی میں بھی لے کے آئیں. دعائے قنوت کو یاد کریں، اور انشاءاللہ جب آپ دعائے قنوت دعا پڑھ رہے ہوں وتروں میں، تو انشاءاللہ یہ جو ترجمہ ہے یہ ذہن میں لے کے آئیں بار بار، تو انشاءاللہ پڑھنے کا بھی بہت مزہ آئے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.